सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं ज़शान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24newsHD। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात की जाने पड़ते हैं। और सबसे पहले आपको बताएं कि मरीम नवाज़ अपने बेटे जुनैद सफ्तर की शादी में शिरकत नहीं करेंगी। कहती हैं जाली केस, सियासी इंतकाम और ECL में नाम रुकावट है। मैंने अपना मामला अल्लाह पर छोड़ दिया, हुकूमत से इजाज़त ना लेने का ऐलान भी कर दिया। मियां नवाज शरीफ के नवासे का निकाह सैफुर रहमान की बेटी आयशा से 22 अगस्त को लंदन में होगा। साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ के नवासे और मरीम नवाज के साहबजादे जुनैद सफ्तर की शादी तय पा गई। जुनैद सफ्तर और सैफुर रहमान की बेटी आयशा सैफ खान का निकाह 22 अगस्त को लंदन में होगा। निकाह की तकरीब लेन बारो हाइड पार्क में मुनक़िद होगी, जिसके लिए मेहमानों को दावतनामे भिजवा दिए गए। दूसरी तरफ मरीम नवाज ने शादी में शिरकत की इजाज़त के लिए हुकूमत को किसी किस्म की दरख्वास्त न देने का ऐलान कर दिया। ट्विटर पैगाम में कहा कि बेटे की शादी में शिरकत नहीं कर सकूंगी, मामला अल्लाह पर छोड़ दिया। उधर ये खबरें भी गर्दिश कर रही हैं कि मियां नवाज शरीफ और मरीम नवाज में टेलीफोनिक राब्ता हुआ है, जिसके बाद वकला की टीम को अदालत से रुजू करने की हिदायत कर दी गई है। ज़राए का कहना है कि मरीम नवाज और कैप्टन सफ्तर के वकला 2 हफ्ते के लिए लंदन जाने की इजाज़त की दरख्वास्त देंगे। कौमी सलामती मामलात की बात करते हैं। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का कहना है कि खुलूस नीयत से अफगान मसले का पुरअमन सियासी हल चाहते हैं। कयास सराइयों और कुर्बानी का बकरा बनाने की रविश को तर्क करना होगा। अफगान अमन के दुश्मनों के मज़मूम अज़ाइम नाकाम बनाना होंगे। इसी बारे में उस्मान जावेद की रिपोर्ट देखिए। पंजाब पुलिस ने नादरा की कारकर्दगी पर सवालात उठा दिए। एपेक्स कमेटी पंजाब में पेश की गई पुलिस रिपोर्ट के मुताबिक नादरा के पास अफगानों की मॉनिटरिंग और चेकिंग का कोई निज़ाम मौजूद ही नहीं। एजेंसीज को अफगानों का डेटा भी फराहम नहीं किया जाता। इसी बारे में इरफान मलिक की रिपोर्ट देखते हैं। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने मियां नवाज शरीफ की सेहत पर सियासत को अफसोसनाक करार दे दिया। कहते हैं जब बेगम कुलसूम नवाज बिस्तर मर्ग पर थीं, उस वक्त भी तस्हीक आमेज गुफ्तगू की जाती थी। मियां साहब का इलाज जारी है, मुनासिब वक्त पर सर्जरी भी होगी। तो इलाज कराए बगैर पाकिस्तान नहीं आएंगे। मेरे ख्याल में हुकूमत इसके ऊपर सियासत कर रही है। इंतहाई अफसोसनाक बात है। मियां साहब की एहलिया बिस्तर मर्ग पर थी। बास टेलीविजन चैनल्स पर किस तरह की गिरी हुई गुफ्तगू की जाती थी। पाकिस्तान की तारीख में इससे ज़्यादा नाकाम वज़ीर आज़म, नाकाम हुकूमत जो हर मार्च पर मुकम्मल तौर पर नाकाम हुई है। सिर्फ 2 महीने नहीं गुजरे कि इलेक्शन की भरमार हो गई। और अपोजिशन ने हुकूमत को टफ टाइम देने का फैसला कर लिया। PTM 29 अगस्त को कराची में पिंडाल सजाएगी। मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं हम किसी को अपने से ज़्यादा मुल्क का वफादार नहीं समझते। तमाम इदारे आईनी हुदूद में रहकर काम करें। कहा इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन धांधली का सबसे आसान तरीका है। मुल्क में इजहार राय का गला घोंट दिया गया है। 29 अगस्त कराची में PDM के ज़ेर एहतमाम अज़ीमुश्शान जलसा आम मुनक़द किया जाएगा। तमाम इदारे अपनी आईनी और कानूनी हुदूद में रहते हुए अपनी जिम्मेदारियाँ कमा हक़ निभाएँ। हुकूमत ने जो एक तरफ़ा तौर पर इंतखाबी इस्लाहात की बात की है, किसी मशीन की भी बात की है, ये मशीन धांधली करने का सबसे आसान तरीन तरीक़ा है। हम इजहार राय की आईनी आज़ादी, मीडिया के हुकूक़ पर कदगनों की शदीद मजम्मत करते हुए और मीडिया को दबाने और उनकी ज़बानबंदी की गुंडागर्दी बंद। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि पहले 1.5-2 साल मुल्क को मुस्तहकम किया, अब मुल्क ऊपर जा रहा है। बहावलपुर में किसान कन्वेंशन से खिताब में कहा कि मुल्क तबाह हो गया तो इतनी मोटरसाइकिलें और गाड़ियाँ कैसे फ़रोख्त हुईं। इस बरस सबसे ज़्यादा खाने पीने की अशिया इम्पोर्ट की, अब किसानों को कार्ड के ज़रिए सब्सिडी दी जाएगी। और बिलावल भुट्टो जरदारी ने मुल्कगीर शजरकारी मुहिम का इफ्तिताह कर दिया। कहते हैं अक़लियतों का तहफ़्फ़ुज़ हम सब की ज़िम्मेदारी है। इस्लाम अमन और मोहब्बत का दर्स देता है। चाहते हैं इस्लाम का पुरअमन पैगाम पूरी दुनिया में फैले। कराची में II चंद्रिका रोड पर 20.5 करोड़ रुपए की डकैती कैसे हुई, 24 न्यूज़ ने सुराख लगा लिया। रकम से भरी सिक्योरिटी वैन के ड्राइवर और मुहाफिज की तस्वीर भी हासिल कर ली। मामला क्या है, इस रिपोर्ट में जानते हैं। महकमा दाखिला सिंध ने मोटरसाइकिल की डबल सवारी पर पाबंदी का फैसला कर लिया। 13 और 14 अगस्त को मोटरसाइकिल की डबल सवारी पर सूबे भर में पाबंदी होगी। ताहम सहाफ़ी, बुजुर्ग, ख़वातीन और 12 साल से कम उम्र के बच्चे इस पाबंदी से मुस्तस्ना होंगे।
سیویوں پر پھنسے بحری جہاز کو نکالنے کا آپریشن ایک بار پھر ملتوی کرنا پڑ گیا۔ جہاز کو سمندر میں پہنچانے کے لیے تمام تر تیاریاں کی گئیں۔ KPT کی فائر بریگیڈ بھی ساحل پر پہنچی، مگر موسم ایک بار پھر آڑے آ گیا۔ کراچی کے ساحل پہ پھنسے جہاز کو نکالنے کا آپریشن آج بھی کامیاب نہ ہو سکا۔ تیز ہوائیں ایک بار پھر رکاوٹ بن گئیں۔ میری ٹائم سروس شپنگ ایجنٹ کیپٹن عاصم کا کہنا ہے مشینری لگانے کا کام بھی مکمل کر لیا گیا ہے۔ سی ورڈ سائڈ سے ہم نے ایک باج اور ونچ باج جس کے اوپر ونچز لگی ہیں جو کہ جہاز کو پل آؤٹ کریں گی، وہ کرنا تھا۔ ہمارے جو ڈیفیکلٹی آ رہی ہے وہ ویدر کی وجہ سے آ رہی ہے۔ اس میں یہ دشواری یہ آ رہی ہے کہ ابھی اینکرز جو ہیں وہ ہولڈ نہیں کر رہے ہیں۔ کیپٹن عاصم کا کہنا تھا جہاز کی صورتحال کا اندازہ ابھی نہیں لگایا جا سکتا، جہاز سے کوئی بھی لیکیج نہیں ہو رہی۔ جہاز جو ہے ابھی فلوٹنگ کنڈیشن میں ہے، اس کو صرف پل کی ضرورت ہے، یہ فلوٹ کر رہا ہے ہائی ٹائڈ کے اندر، اور اتنی زیادہ پل کی ضرورت نہیں پڑے گی اس کو۔ باقی یہ ٹگ اور بار جو ہے دیٹ از انف کہ یہ جو ہے اس کو کر سکیں، باہر کھینچ سکیں۔ ان کا مزید کہنا تھا امید ہے کل کامیابی مل جائے گی۔ ترجمان سندھ حکومت اور ایڈمنسٹریٹر کراچی مرتضی وہاب نے وزیراعظم عمران خان کو آڑے ہاتھوں لے لیا۔ مرتضی وہاب کا کہنا ہے کہ وفاق صرف باتوں سے سندھ کو فتح کر سکتا ہے۔ کراچی وزیراعظم کی ترجیحات میں شامل نہیں، انہیں شہر کے مسائل کے حوالے سے بریفنگ سے باہر آنا چاہیے۔ وزیر اعظم کو میں سمجھتا ہوں بریفنگ سے باہر نکل کے آنا چاہیے۔ یہ بڑی بدقسمتی ہے کہ جس شہر نے وزیر اعظم کو الیکٹ کیا، 14 سیٹیں دی، وزیر اعظم اس شہر میں صرف 3 گھنٹوں کے لیے آتے ہیں۔ وزیر اعظم کو میں سمجھتا ہوں کراچی والوں سے اپنی کمٹمنٹ کو پروف کرنے کے لیے کراچی میں کچھ گھنٹے نہیں بلکہ کچھ دن گزارنے چاہیے، تاکہ کراچی کے جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ان سے بات کی جا سکے، ان سے مشاورت ہو سکے۔ وزیر اعظم کی جو ترجیحات ہیں وہ نظر آ رہی ہیں آپ کو کہ ترجیحات ہے کیا، نہ وہ اپنے PTI کے رفقا کو احترام دے رہے ہیں، نہ وہ اپنے اتحادیوں کو احترام دے رہے ہیں، نہ MK نہ GDA۔ بہاولپور میں وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ آنے والے 3 افراد کرونا وائرس میں مبتلا نکلے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے ساتھ آنے والے چیف سیکرٹری پنجاب کا کرونا ٹیسٹ بھی مثبت آ گیا۔ وزیر اعظم کے ساتھ آنے والے 20 افراد کے کرونا ٹیسٹ کیے گئے، جن میں سے 3 کا ٹیسٹ مثبت آیا ہے۔ بہاولپور میں وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ آنے والے 3 افراد کے کرونا وائرس ٹیسٹ مثبت آئے ہیں۔ تحریک آزادی کے شہداء اور جدوجہد میں اپنی زندگیاں وقف کرنے والے مجاہدین کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے بنایا گیا اسلام آباد میں پاکستان مونومنٹ شہریوں کی توجہ کا مرکز بن گیا۔ اسی بارے میں روزینہ علی کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ پھول کی طرز پر تعمیر کیے گئے پاکستان مونومنٹ کی ہر پنکھڑی لمحہ لمحہ تحریک آزادی کی خوشبو سے مہکتی ہے۔ گلاب کی مانند اس مونومنٹ کی پنکھڑیوں پر ثقافت اور تہذیب و تمدن کی داستان رقم ہے۔ پاکستان مونومنٹ پر آئے شہریوں نے یادگار پر درج تاریخی حوالوں میں گہری دلچسپی کا اظہار کیا۔ ایک اسپرٹ ملے گی یہاں پہ آ کے، جذبہ ہوگا ہمیں کہ ہمارے بزرگوں نے یا ہمارے آباء و اجداد نے کتنی قربانیاں دی ہیں پاکستان کو بنانے کے لیے۔ میں پہلی دفعہ پاکستان آئی ہوں تو دیکھ کے بہت اچھا لگا کہ پاکستان کیسے بنا اور کیسے آزادی ملی۔ پھول کی پنکھڑیوں پر قائد اعظم محمد علی جناح، فاطمہ جناح، شاعر مشرق علامہ اقبال، بادشاہی مسجد اور مینار پاکستان کے اشکال کنندہ ہیں جو اس ورثے کو مزید پرکشش بنا رہے ہیں۔ پھول کی پنکھڑیوں میں سمٹا یہ پاکستان مونومنٹ یہاں پر آنے والوں کو جہاں جدوجہد، آزادی اور حقائق پر مبنی تاریخ کی سیر کراتا ہے، وہیں حب الوطنی کے جذبات کو پروان بھی چڑھاتا ہے۔ کیمرامین نفیسہ رائیں کے ساتھ روزینہ علی، 24 نیوز، اسلام آباد۔ PDMA سندھ نے 3 روز تک بارشوں کی پیشگوئی کر دی ہے۔ 15 سے 17 اگست تک موسم سے متعلق الرٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ PDMA سندھ کے مطابق سکھر، لاڑکانہ، جیکب آباد، دادو، شہید بے نظیر آباد اور میرپور خاص میں طوفانی ہواؤں کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ PDMA سندھ کی جانب سے 3 روز تک بارشوں کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ 15 سے 17 اگست تک موسم سے متعلق الرٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ پاکستان میں کک باکسنگ تیزی سے پروان چڑھ گئی۔ لڑکوں کے ساتھ ساتھ لڑکیوں کی بھی کھیل میں دلچسپی بڑھ گئی ہے۔ اسلام آباد سے صبا بجیر کی رپورٹ دیکھیے۔ صنف نازک معاشرے کا حساس اور حسین ترین طبقہ ہے، لیکن جب بات خود اپنی حفاظت کی ہو تو خواتین چٹان بن جاتی ہیں۔ کک باکسنگ ایسا کھیل ہے جس میں جنرل فٹنس اور ذاتی دفاع کی صلاحیت بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ اس میں اویئرنیس یہ ہم دیتے ہیں کہ جو آپ کی باڈی پارٹس ہیں دے آلسو ایکٹ ایز اے ویپن۔
ٹھیک ہے, ان ڈینجرس سچویشنس. ٹھیک ہے, یہ ہمیں نہیں پتہ ہوتا. ٹھیک ہے کہ کک ہے, ہم اپنی لیگس کو کیسے یوز کر سکتے ہیں, اپنی ایلبوز کو کیسے یوز کر سکتے ہیں. اسلام آباد میں ورکنگ خواتین میں کک باکسنگ کا کھیل تیزی سے پروان چڑھ رہا ہے, جو ذہنی سکون کے ساتھ طاقت اور حفاظت کا احساس بھی دیتا ہے. ہر جگہ آپ لوگوں کو بہت زیادہ ہراسمنٹ کا جو ہے وہ سامنا کرنا پڑتا ہے, تو کم سے کم مجھے ایک فیلنگس آ رہی ہوتی ہے نا کہ نو ہم کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, ہم نہیں کرتے, لیکن اب ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی چھیڑے گا تو ہمیں پتہ ہے کہ ہمیں انگلی توڑنا آتی ہے. اس منفرد اور دلچسپ کھیل سے نہ صرف پریشانی ختم ہوتی ہے بلکہ ذہنی سکون بھی میسر آتا ہے. کک باکسنگ کرتی خواتین کا یہی کہنا ہے کہ اس کھیل سے جہاں وہ اپنی حفاظت کر سکتی ہیں وہاں پر ان میں خود اعتمادی بھی پیدا ہوتی ہے. کیمرامین واجد مغل کے ہمراہ صبا بچی 24 نیوز اسلام آباد. اس بلیٹن سے اتنا ہی, واپس آئیں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ.